ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے۔ السلام علیکم حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں حضور پیر طریقت شیر بنگال تشریف فرما ہے۔ ان کے والد محترم آفتاب ولایت کی طرح چمک رہے ہیں، ان کے برادران چاروں طرف ستاروں کی طرح جگمگا رہے ہیں۔ حضور پیر و مرشد کی حیثیت ایک شمع کی طرح ہے، ہم سب پروانے ہیں، کوئی کلکتہ سے، کوئی آسام سے، کوئی ناسک سے، کوئی ہریانہ سے، کوئی بمبئی سے، کوئی راجستھان سے، یہاں تمام پروانے آ گئے ہیں۔ شمع بیچ میں ہم پروانے ہیں، اسی کو سامنے رکھتے ہوئے کیسے دیوانے چلے آتے ہیں، کیسے کیسے تم پریشان ہوتا ہے تو موبائل سے بات کرتا ہے، حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا ہے، حضرت اس کے دکھ درد کو سماپت کر دیتے ہیں۔ لہذا فرمائے جب غم زیست نے بے چین کیا ہے سب کو، جب مرشد حق تیرے میں خانے چلے آتے ہیں، تیرے مشفق بھری آنکھوں سے شاہ پی اور کچھ لوگ جو مرید نہیں ہے کسی کے تو ہم لوگ کو پاگل سمجھتے ہیں۔ ملاحظہ فرمائے چاکتا من بھرا یہ جنوں کو سمجھانے چلے آئے،
दरबार में हम हाजिर हैं। मुलाजा फरमाए अगर होती है। चांद रजा अपनी डायरी खोल कर तैयार रहे। जिस दम तेरे दरबार में सुलगाने चले आ। बहुत खूब बहुत खूब से रब्बा के दिया लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक।